صلی وسلم علی سیدنا محمد وعلی محمد وعلی سائر الانبیاء والمرسلین وعلی آلهم واصحابهم اجمعین وعلى ملائكتك المقربين وعلى حملة عرشك أجمعين وعلى جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت ورضوانا وبارك وسلم على الكرام الكاتبين سيدنا حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کی راوی ہیں، ارشاد فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، فوالذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے، حضور علیہ السلام قسم اٹھا کے یہ فرما رہے ہیں، فرمایا لو انفق احدکم مثل احد، اگر تم میں سے کوئی شخص خدا کے رستے میں خیرات کرے مثال احد بن کے، احد پہاڑ جتنا سونے کا مالک ہو جائے، احد پہاڑ جتنا سونا ہو کسی کے پاس، اور وہ بندہ بعد میں آنے والا جو صحابہ کے بعد میں آنے والا شخص ہے، اس کے پاس اتنا سونا ہو کہ جتنا احد پہاڑ ہے، پھر یہ خدا کے رستے میں سارا لگا دے، ما ادرک مد احدہم ولا نصیبہ، کوئی شخص میرے صحابی کے سات چھٹانک جو کے برابر بھی ثواب نہیں ملے گا، یعنی احد پہاڑ جتنا سونا کوئی خرچ کرے جو صحابی نہ ہو، اور حضور علیہ السلام کا صحابی آدھا مد، یعنی چودہ چھٹانک خدا کے رستے میں خرچ کر جاؤ، چودہ چھٹانک جو دینے والا جتنا اس کو اجر اتنا ملے گا کہ اس کے مقابلے میں احد پہاڑ جتنا خرچ کرنے والا سونے والا جو ہوگا جس نے خرچ کیا ہوگا وہ نہیں پہنچ سکے گا۔ اب بتائیں عمل کس طرح صحابہ کے عمل کو پہنچ سکتے ہیں؟ لیکن آپ دیتے ہیں کسی طالب علم کو اللہ کی رضا کے لیے، آپ کو ایک روپے کا 900,000 ثواب ملے گا، گویا کہ 900,000 آپ نے خدا کے رستے میں دیے ہیں۔ اگر آپ کسی عالم کو دیتے ہیں، اس کی خدمت کرتے ہیں، تو اس کی کیا ہوگا؟ آپ کا ایک روپیہ 9,00,000,000 روپے کے برابر ثواب ہوگا۔ اگر کوئی شخص کسی ولی اللہ کی خدمت کرتا ہے، اس کو ایک روپیہ کی بجائے نوجوان نے ایک روپیہ خیرات کیا ہے، اس کو 9,00,000,000,000 روپے دینے کا ثواب ملے گا۔ اگر وہ عالم بھی ہو اور ولی بھی ہو، اس کو دیا ہے تو 9,00,000,000 کا ثواب ملے گا، ایک روپیہ 9,00,000,000 تک پہنچ جائے گا۔ لیکن جو نبی کو دے رہا ہو، بتاؤ اس کے مقام کی حد بھی کوئی، پھر کون پہنچ سکتا ہے نبی کے دینے میں؟ یہ ثواب تو دنیا کے اندر انسان کما سکتا ہے، ہر ایک عالم کو دے کر، ولی کو دے کر، چاہے 10 روپے 5 روپے جو دیتا ہے، یہ اتنا بڑا ثواب ہے کہ کروڑوں تک یہ ثواب پہنچتا ہے۔ تو جو پیغمبر کو پیغمبر پر لگا رہے ہوں، تو واقعی ایسے بات ہے کہ احد پہاڑ جتنا سونا بھی کوئی خرچ کر دے، تو فرمایا پھر بھی میرے صحابی کی سات چھٹانک جو تک نہیں پہنچ سکتا۔ بالکل ایسے بات ہے، اس ثواب کی تو انتہا ہی نہیں جو صحابہ نے کہی۔ ارشاد فرمایا دعونی اصحابی و اسفاری، خیال رکھنا، چھوڑ دو میرے واسطے میرے صحابہ کو،
وہ اصحابی جو صحابہ میں سے جن کے رشتے میرے ساتھ ہوئے ہیں, یعنی جن کو میں نے اپنی بیٹیاں دی ہیں یا جن کی میں نے بیٹیاں لی ہیں, امہات المومنین کے والد ہیں, یہ سب میرے نبی کے اصحاب ہیں, یعنی سسرال والا گھر. فرمایا کہ یاد رکھ لو, چھوڑ دو میرے صحابہ کو اور میرے سسرال والے لوگ ہیں, ان کو تکلیف نہ دو. فرمایا آزانی جو ان کو تکلیف دے گا اسے مجھے تکلیف دی ہے, اور جو شخص مجھے تکلیف دے گا فی اصحابی و اصحابی, میرے صحابہ کے معاملے میں اور میرے سسرال کے معاملے میں جو مجھے تکلیف دے گا, اراہ اللہ یوم القیامہ, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو خود تکلیف دے گا. اب آپ دیکھیں, ابو سفیان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سسر ہیں, کہ ان کی بیٹی حضرت ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ مطہرہ ہیں, اور حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی بیٹی ہیں. پھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ بہن ہیں. اب کوئی شخص ہو حضرت امیر معاویہ کو یا حضرت ابو سفیان کو برا بھلا کہے گا, اس نے میرے نبی کو دکھ دیے. تو اس واسطے کیونکہ میرے نبی کے رشتے ان کے ساتھ ہو چکے ہیں, حضرت امیر معاویہ کے متعلق غلط بات کہنے والا جو ہوگا قیامت کے دن اللہ اس کو وہ سزا دے گا جس سزا کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے, کہ تم نے میرے نبی کو دکھ پہنچایا ان کے سسرال کو برا کہہ کر. کبھی شریعت مطالعہ اجازت نہیں دیتی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو کوئی پہنچ سکے, کتنا بڑا مقام ہے. فرمایا کسی صحابی کے معاملے میں یا میرے رشتہ داروں کے معاملے میں کوئی بات نہ کرو. فرمایا کہ دومو علی اداء الفرض والنوافل, فرمایا دوام کرو فرضوں کے ادا کرنے میں اور نوافل پڑھنے میں. فمن عوضہ اللہ عز و جل فجمجم علیہا فإن خیر اللہ وسطرہا, فرمایا یاد رکھ لو جب تم اللہ تعالیٰ کی سعادت کے لیے ایک نفروں کو اور ایک چیز کو شروع کرتے ہو اس پر چلتے رہو, تمام اعمال میں بہتر عمل کیا ہے درمیانی رفتار ہو, نہ ایسا ہو کہ تھک جائے نہ ایسا ہو کہ بالکل چھوڑ بیٹھے. فرمایا اعمال کے ساتھ جڑے رہو یہاں تک کہ تم کرتے رہو گے, اور قیامت کے دن یہ عمل جو دوام ہوگا جس میں بہت بڑا اجر پاؤ گے. اب آپ ہر روز ذکر کریں تھوڑا تھوڑا, قیامت کے دن پتہ نہیں اس کا کتنا اجر ملے گا, کہ یہ تھوڑا تھوڑا ہمیشہ کرنا خدا کو بڑا پیارا ہے, دوام اس پر ہو. اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے. دعائے قلب, اگر کسی انسان کو کوئی تکلیف ہے, تکلیف کی حالت میں وہ چاہتا ہے کہ میری یہ تکلیف ختم ہو جائے, تو وہ کہے لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم, لا الہ الا هو, لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم, لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش العظیم. اس کو انسان کہہ لے پھر دعا مانگے, اللہ کبھی اس دعا کو رد نہیں کرے گا. یا یہ کہہ لے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, جب آپ یہ پڑھ لیں کوئی شخص بھی اس کو پڑھ کر جو بھی دعا مانگے گا اللہ استجیب لہ, اس کی حق میں دعا قبول ہو جاتی ہے. اللہ آپ کو اور مجھے عمل کرنا آسان فرمایا. آمین. صلی علی سیدنا محمد علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وهدى قيما وعلما نافعا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد رسولك. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ويقينا ليس بعده الكفر, ورحمة لنا ربي أشرافك في الدنيا والآخرة. اللهم اعف عنا فإنك عفو كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.